السلام علیکم دوستو، کی حال چال ہے جناب؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ صحتاں طبیعتاں جو جانے لو؟ ہاں ویر جی، ایک دو دن صحت خراب سی، اگلے دن نکیاں ویڈیو بنائی ہے لیکن صحیح جنہ کو ویڈیو بنی نہیں تو آمن نہیں ہویا ویر جی۔ اج میں آئے ہیں، چلو جناب بھراواں شو کروائیے۔ یہ 30 پیس سن ویر جی، انہاں وچوں 5 پٹھیاں پٹھے جڑے بچے سن میں چوں کڈ چھڈن، وہ میں چلو الگ کر کے لگا لاں گے۔ 5 پیس لگان لگا جی میں، ٹھیک ہے، بکریاں واڑ آئی ہیں۔ لو ہاں ویر جی، پہلا پیس دیکھیو، ماشاء اللہ سارے پیس اچھے نا، کیونکہ نارمل پیس والا تو اس آخیا پیارے بھائی کھاتا ہی کوئی نہیں نا۔ نارمل پیس لیا کے اسی بھی دانا پانا، جنہوں دینے انہیں بھی دانا پانا، بڑی مناسب قیمت چ لگان لگا۔ اے اتری میرے کو بنڈا پٹیا گیا تھا کبوتر مل جان، وہ قسمت ہے۔ انہوں 50 کبوتر جو کوئی ایک کبوتر نکل آئے، یہو جہ کبوتر چاہیے۔ چلو 25 کبوتر لگا لگا، 15 تو کچھ چھت لگن گے نا، ٹھیک ہے۔ یہ ویکھو ماشاء اللہ، کبوتر اصل لوگوں کا خجل خراب بہت ہوتا ہے موسموں کی تبدیلیاں کی وجہ تو۔ ہوں یہ ویکو، ایسے ایسے کبوتر شکاریاں کہ پتا ان کبوتروں سے 10,000 نام رکھے آئے، لیکن وہ اسی کام کدی نہیں کیتا۔ جڑی ویڈیو لگانی ہے سارے کٹھے دینے ہوتے ہیں، جڑا ریٹ لگایا ہوتا ہے وہی ریٹ ہوتا۔ ہوں دیکھو ڈبل کڑیاں والا سلور دیا پہ ہیں انہوں نے، ہوں یہ ویکو ماشاء اللہ کبوتر دیکھتے جاؤ۔ کبوتر ان شاء اللہ بھراواں چس کران گے، پرسوں نکے بنائی ہے لیکن یہ بنا دین۔ میں کہنا ہمیشہ چیز سادی سادے کیمرے دی ویڈیو بناؤ، جو چیز بھراواں کول جائے وہ نظر آئے۔ یہ دیکھو ماشاء اللہ، 3, 3, 6, 7 پیس ہو گئے جناب، ٹوٹل 5 پیس نے۔ کبوتر دیکھتے جاؤ، ایک دوسرے تو بعد کا کبوتر ہوئے گا۔ یہ دیکھو ماشاء اللہ، یہ نظر مارو بھی مادی، دیکھو ماشاء اللہ، جیٹھ والا کبوتر اس موسم کسی کڈے آ نکلے آ، کسی کا کبوتر نکلے آ۔ یہ ویکو ماشاء اللہ، یہ کبوتر دیکھو ماشاء اللہ، تھلے دیکھا کڈا مضبوط کبوتر ہے۔ یہ نظر مارو ویر جی، دسیا کہ کبوتر کوئی بھی نارمل نہیں ہونے گا۔ 600 روپے پر لگائے نے ویر جی، 5 پیس نے ٹوٹل۔ یہ ویکو ماشاء اللہ، یہ ویکو ماشاء اللہ، بڑا تگڑا کبوتر ہے، کسی کا بھی نکلیا۔ یہ نظر مارو، صرف اور صرف 600 روپے پر نے بھائی جان۔ جہلم سرائے عالم گیر لوکیشن ہے 0343-50-73582 رابطہ نمبر ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھو ماشاء اللہ جناب، چٹا کبوتر کالی نوک دے نیل ڈومیا جو بنے ہیں، ٹھیک ہے۔ ٹیڈی مادی اوریجنل ٹیڈی ہے جی۔ یہ دیکھو ماشاء اللہ، اوریجنل ٹیڈی مادی ہے جی۔ یہ کبوتر بھی دیکھو ماشاء اللہ جناب، چھڈو جی سویر جام نو رنگ لگے ہیں۔ کبوتری بھی دیکھو ماشاء اللہ جناب، دل ایک مادی اتنے رہ گئی ہے، وہ پٹھی نہیں پی پیلے منڈیا والی، ایک پٹھی ہے ماشاء اللہ جناب۔ نظر مارو، ٹوٹل 5 پیس نے ویر جی، 5 پیس۔ یہ دیکھو ماشاء اللہ، آہو یہ نظر مارو، بہت کمال کا کبوتر ہے بھائی جی۔ یہ بھی دیکھو ماشاء اللہ، کتنا والا کبوتر ہے، پیروں کے وال ہے۔ کبوتر بھی دیکھو ماشاء اللہ جناب، ایک مادی بڑی اچھی بٹیری مادی ہے، ادھر رہ گئی سی۔ یہ ویکو ماشاء اللہ،
ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਂ ਖਲੋ ਦੇਖੋ ਪੱਠੀ ਦੀ ਇੱਕ ਰਾਮਪੁਰੀ ਕਬੂਤਰ ਛੋੜਿਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਿਸ਼ੱਕ ਜੋੜਾ ਵੀ ਕਿਸੇ ਬਣਾਉਣਾ ਆ ਜੋੜਾ ਬਣਾ ਲਵੇ ਆ ਦੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਵੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਨਾਬ ਕਰੀਚ ਇਹ ਕਰੀਚ ਪਿਆ ਕਬੂਤਰ ਮਾਦੀ ਹੈ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਹ 25 ਪੀਸ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਵੀਰ ਜੀ 25 ਪੀਸ ਜੇਲਮ ਸਰਾਏ ਆਲਮਗੀਰ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ 0343-5073-582 ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਇਹ ਦੇਖ ਲਵੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਸ ਭਾਈ ਨੂੰ ਸਮਝ ਜਾਣ 15,000 ਦੀ ਡੀਲ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਲਵੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।